अस्सलाम वालेकुम जी। जेके पॉइंट से जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। इमरान खान की लॉन्ग मार्च से मुतालिक हिकमत अमली सामने आ गई है। अगर हुकूमत की जानिब से इमरान खान और उनकी पार्टी क़यादत को गिरफ्तार कर लिया जाता है तो उन हालात में इमरान खान का प्लान बी और प्लान सी क्या होगा, किस तरीके से पूरे मुल्क को जैम कर दिया जाएगा और अपने मुतालिबात मनवाए जाएंगे। साथ ही साथ 15 से 20 लाख लोग इमरान खान साहब इस्लामाबाद में कैसे इंटर करेंगे, मैं इनसाइड न्यूज़ आपके सामने रखने जा रहा हूं। साथ ही साथ वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की जानिब से 3 अहम तरीन सवालात के जवाब दिए गए हैं। पहला $1 मिलियन क्वेश्चन जो उनसे आज किया गया वो मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के हवाले से था और उनसे पूछा गया कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के हवाले से हुकूमत ने क्या सोचा है और इसके साथ साथ नए आर्मी चीफ के हवाले से क्या सोचा गया है। इस सवाल का जवाब मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की जानिब से क्या दिया गया। दूसरा अहम तरीन सवाल शहबाज शरीफ साहब से यह पूछा गया कि मरियम नवाज साहिबा जो कि बार बार अपने जलसों में जनरल फैज को तनकीद का निशाना बना रही हैं, उस हवाले से क्या ये मरियम नवाज की ज़ाती राय है या फिर पार्टी का मौक़िफ़ है, ये सवाल भी शहबाज शरीफ साहब के सामने रखा गया। और तीसरा अहम तरीन सवाल इसी लॉन्ग मार्च से मुतालिक था कि हुकूमत किस तरीके से इमरान खान साहब के इस लॉन्ग मार्च से निपटेगी, क्या हिकमत अमली है हुकूमत की। तो इन तीनों सवालात के जवाबात शहबाज शरीफ साहब की जानिब से क्या दिए गए हैं, मैं आपके सामने तमाम तर हकाइक, फैक्ट्स एंड फिगर्स रखने जा रहा हूं। अगर आप मेरे इस चैनल और पेज पर नए हैं तो मेरा चैनल और पेज सब्सक्राइब और फॉलो कर लीजिए ताकि हमारी इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको जो शहबाज शरीफ साहब से 3 अहम तरीन सवालात और उससे जुड़े मजीद 3-4 और सवालात जो आज सहाफ़ियों से जो मुलाकात वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जानिब से लाहौर में की गई वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। जो सबसे पहले $1 मिलियन क्वेश्चन आर्मी चीफ के हवाले से पूछा गया सहाफ़ी की जानिब से शहबाज शरीफ साहब से कि मौजूदा आर्मी चीफ की एक्सटेंशन और नए आर्मी चीफ के हवाले से शहबाज शरीफ की जानिब से उनकी हुकूमत के हवाले से क्या सोचा गया है। इस सवाल के जवाब पर शहबाज शरीफ साहब की जानिब से कहा गया कि यह सवाल क़ब्ल अज़ वक्त है, लेकिन हम मुस्तक़बिल में जो भी फैसला करेंगे उसमें मेरिट और सीनियरिटी को देकर तमाम तर फैसले किए जाएंगे। तो ये जवाब था शहबाज शरीफ साहब का। इसके साथ साथ दूसरा जो अहम तरीन सवाल मरियम नवाज साहिबा के हवाले से पूछा गया सहाफ़ी की जानिब से कि मरियम नवाज जो कि जलसों में बार बार हर जलसे में तकरीबन हदफ तनकीद बनाती हैं मोहतरम जनाब जनरल फैज साहब को, तो क्या ये उनकी ज़ाती राय होती है या फिर पार्टी का मौक़िफ़ होता है। इस सवाल के जवाब में शहबाज शरीफ साहब की जानिब से कहा गया कि हम तमाम तर ऑफिसर्स की, तमाम तर लोगों की जो इदारे में लोग हैं उनकी इज़्ज़त करते हैं, उनका एहतराम करते हैं। अगर उन्होंने कोई ऐसी बात की है तो वो उन्होंने जज्बात में आकर कही होगी, लेकिन हम तमाम जनरल्स का, तमाम तर अहम शख्सियात की इज्जत करते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, उनका एहतराम करते हैं। तीसरा जो $1 मिलियन क्वेश्चन शहबाज शरीफ साहब से सहाफ़ी की जानिब से किया गया वो था लॉन्ग मार्च से मुतालिक कि किस तरीके से इस लॉन्ग मार्च जो कि इमरान खान साहब कहते हैं कि 15 से 20 लाख लोग इंटर होंगे इस्लामाबाद और फिर तब तक नहीं उठेंगे जब तक हमारे मुतालिबात तस्लीम नहीं किए जाएंगे। इस सवाल के जवाब में शहबाज शरीफ साहब की जानिब से कहा गया, पहले तो उन्होंने कहा कि ये मामला जो है राना सनाउल्लाह साहब देख रहे हैं और जो राना सनाउल्लाह साहब ने मनसूबाबंदी बनाई है ये मुझे नहीं पता, ये उन्हीं को पता है। इसके साथ साथ ये भी उनसे सवाल के दौरान पूछा गया कि 2014 में भी आपके जो इर्द गिर्द वज़रा थे उन्होंने आपको गलत मशवरे दिए और कहा कि भाई इनको धरना की इजाज़त मिलनी चाहिए। इमरान खान साहब ने जो धरना दिया था 2013-14 में, तो क्या अब भी आप उसी तरह इजाज़त दे देंगे। तो उस मौके पर शहबाज शरीफ साहब ने एक उस वक्त के हवाले से तस्करा किया, उस वक्त जो वाक़या पेश आया कि भाई जब धरना दिया जा रहा था 2013 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, तो उस वक्त चाइनीज़ जो प्रेसिडेंट थे वो यहाँ पर आना चाह रहे थे, लेकिन धरने की वजह से चीनी सदर की जानिब से अपना दौरा पाकिस्तान मुलतवी कर दिया गया। उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की जानिब से शहबाज शरीफ से कहा गया कि आप राहील शरीफ साहब के पास जाइए और उनसे बात कीजिए, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि भाई आप इमरान खान साहब से
یہ کہیے کہ وہ 2-3-4 دنوں کے لیے اپنے دھرنے کو اٹھا لیں اور جب چینی صدر یہاں کا دورہ کر لیں گے تو پھر بعد میں واپس آ کر یہاں پر بیٹھ جائیں. لیکن راحیل شریف نے جواب میں کہا کہ عمران خان صاحب نہیں مان رہے اور وہ کسی بھی صورت اپنے دھرنے کو ختم نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے چائنیز پریزیڈنٹ کا جو دورہ تھا وہ ملتوی ہوا. اچھا جی، اس تمام تر صورتحال میں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ یہ منصوبہ بندی رانا ثناءاللہ صاحب کی جانب سے بنائی گئی ہے، انہی کو پتا ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے اس کو ٹیکل کرنا ہے اور وہی اس کا جواب دے سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ امریکی صدر جو بائیڈن کے فون کے حوالے سے شہباز شریف سے سوال کیا گیا کہ عمران خان صاحب کو تو جو بائیڈن کی جانب سے کوئی فون کال نہیں کی گئی، کیا آپ کو ابھی تک کوئی فون کال آئی ہے یا پھر آپ انتظار کر رہے ہیں فون کال کا؟ جس کے جواب میں شہباز شریف نے کہا کہ بھئی اگر وہ کر لیں مجھے کال تو اچھی بات ہے، اگر نہیں بھی کریں گے جو بائیڈن تو کوئی بات نہیں ہے، دیٹس فائن. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ترین سوال صحافی کی جانب سے شہباز شریف صاحب سے کیا گیا کہ آپ کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ آپ وزیر اعظم ہیں، آپ کے اوپر کیسز ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے بیٹے سی ایم پنجاب ہیں، تو یہ تضاد نہیں ہے، یہ کیا میرٹ کی دھجیاں نہیں اڑائی جا رہی؟ جس کے جواب میں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ بھائی ہمارا یہ انتخاب نہیں ہے، ہم نے تو سی ایم پنجاب پرویز الہی صاحب کو بنانا تھا، ہمارا تو وہ کینڈیڈیٹ تھا، لیکن پرویز الہی صاحب خود اینڈ میں سائیڈ لائن ہو گئے، جس کی وجہ سے پارٹی کی جانب سے، پارٹی میں لوگوں کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا. یہ میرا کوئی فیصلہ تو نہیں ہے کہ میں نے سی ایم پنجاب حمزہ شہباز اپنے بیٹے کو بنایا، تو یہ اوورال پارٹی کا فیصلہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ سوال بھی شہباز شریف صاحب کے سامنے رکھا گیا کہ آپ کے اوپر اتنے زیادہ کرپشن کے کیسز ہیں اور آج آپ وزیر اعظم پاکستان ہے، تو کیا آپ کے وزیر اعظم ہونے سے آپ کے ان کیسز پر کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ جس کے جواب میں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ بھئی یہ کیسز کا سامنا میں ماضی میں بھی کرتا رہا ہوں، 3 سال بھی میں نے عمران خان صاحب کے دور میں ان کا سامنا کیا، ان کو فیس کیا اور اب بھی کروں گا، مجھے عدالتوں پر مکمل طور پر اعتماد ہے. تو یہ جناب شہباز شریف صاحب کی جانب سے صحافیوں کے سوالات کے جوابات دیے گئے. اب میں آتا ہوں جناب عمران خان صاحب کے لانگ مارچ کے اوپر کہ عمران خان صاحب جو لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں اس حوالے سے حکمت عملی کیا ہے. جناب حکومت مخالف لانگ مارچ کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے پلان فائنل کر لیا ہے. تفصیلات کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان نے ملک بھر سے 15 لاکھ سے زائد لوگوں کو اسلام آباد بلانے کی حکمت عملی تیار کر لی ہے. حکومتی ہتھ گنڈوں سے نمٹنے کے لیے گرفتاریوں سے بچنے کی منصوبہ بندی بھی مکمل کر لی گئی ہے. چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا پیغام ہر سطح کی پارٹی لیڈرشپ تک پہنچا دیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بیک اپ کے طور پر ہنگامی پلان بھی ترتیب دے دیا گیا ہے. لانگ مارچ کا اعلان ہوتے ہی مختلف شہروں کو جیم کر دیا جائے گا. گرفتاریوں کی صورت میں بیک اپ پلان پر عمل درآمد ہوگا، جبکہ جبری گرفتاریوں کے خلاف شدید احتجاج کی کال دے دی جائے گی. کارکنان کی قانونی معاونت کے لیے انصاف لائرز فورم کو متحرک کیا جائے گا. تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جیسے ہی عمران خان یا ان کی پارٹی لیڈرشپ کو گرفتار کیا جائے گا تو تب پورے ملک میں لوگوں کو کہہ دیا جائے گا کہ لوگ نکل جائیں، جو گرفتار ارکان ہیں ان کے گرفتاری کے خلاف احتجاج دیا جائے، دھرنے دے دیے جائیں، ملک کو بلاک کر دیا جائے. تو یہ منصوبہ بندی جو ہے تیار کر لی گئی ہے اور آج بھی عمران خان صاحب نے اس امید کا اظہار کیا کہ وہ گرمی ورمی کچھ بھی نہیں ہے. عوام اس وقت جو عوام میں جذبہ ہے، جو غصہ ہے امپورٹڈ حکومت کو لے کر، تو یہ گرمی ورمی عوام بھول چکی ہے. عوام اس وقت تحریک انصاف نہیں، عمران خان کی نہیں، پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو یہ عمران خان صاحب کا موقف ہے. اس حوالے سے اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جو پلان بی اور پلان سی ہے اس پر کس حد تک عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی عمل درآمد کروا سکتی ہے، کیونکہ یہ بات تو اس میں کسی قسم کا کوئی اب شک و شبہ نہیں ہے کہ واقعی جو حالات ہیں وہ اتنے سازگار نہیں ہے جتنا عمران خان صاحب اس کو سیریس لے رہے ہیں. اگر عمران خان صاحب اس دھرنے کو، اس لانگ مارچ کو 2013 کے لانگ مارچ کی طرح لے رہے ہیں تو یہ عمران خان صاحب کی غلط فہمی ہو سکتی ہے، خام خیالی ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ وہ وقت نہیں ہے. آج کل جو صورتحال ہے اسپیشلی موسم کے حوالے سے اگر دیکھا جائے، اور اس وقت جو اتحادی حکومت ہے، جتنا غصہ ہے حکومت کی، اتحادی حکومت کے اندر عمران خان کے حوالے سے اس کو بھی دیکھنا پڑے گا عمران خان صاحب کو، اور جو 4 سالہ کارکردگی ہے اس کو بھی سامنے رکھنا ہوگا، کیونکہ 2013-14 میں عمران خان صاحب کی حکومت نہیں تھی. تو ان تمام تر فیکٹس اینڈ فگرز کو بھی عمران خان صاحب کو ذہن میں رکھنا ہوگا. اس حوالے سے اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں کیا حکمت عملی اپنائی جاتی ہے. جہانگیر خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ و ناصر.